बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। सभी नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, बाज़ औक़ात हमारी दुनिया में ऐसे हादसात रूनुमा होते हैं जिनकी शिद्दत, तबाही और खून रेजी इस कदर ज़्यादा होती है कि हम इनको क़यामत सुगरा कहने पर मजबूर हो जाते हैं। ये सोचे कि क़यामत से पहले के हालात इस कदर खौफनाक होलनाक होंगे तो फिर क़यामत की होलनाकियाँ कैसी होंगी। अल्लाह हम सब को क़यामत की होलनाकी से महफूज फरमाए। नाजरीन, ये एक हकीकत है कि क़यामत से पहले ऐसे लोग आएंगे जो बहुत ज़्यादा ताकतवर होंगे। इनसे लड़ने की ताकत किसी में भी नहीं होगी। ये सारा का सारा पानी पी जाएंगे, हर किस्म की खेती फल खा जाएंगे। जो कुछ इनके रास्ते में आएगा सब तहस नहस तबाह बर्बाद कर देंगे। इस खून खार कौम के बारे में हम बचपन से सुनते आ रहे हैं और आज वही हमारी दास्तान का उन्वान भी है, यानी याजूज माजूज। नाज़रीन, जिसको अंग्रेजी में गोग मगोग भी कहते हैं। आज इस टॉपिक पर बात करेंगे कि अल्लाह ताला ने इनका जिक्र कुरान मजीद की सूरह कहफ और सूरह अंबिया में भी फरमाया है। आज इस दास्तान में आपको याजूज माजूज के बारे में बहुत दिलचस्प और हैरान कुन हकाइक बताएंगे। याजूज माजूज कौन हैं, ये कैसे दिखते हैं, कहाँ रहते हैं, कब आएंगे, और भी बहुत कुछ आज की इस दास्तान में आपको बताएंगे। तो दास्तान को आखिर तक सुने भी, और हाँ, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो भी कर दें ताकि इस तरह की दिलचस्प दास्तान आप तक पहुंच सकें। दुनिया में कुल 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने अपने वक्त में पूरी दुनिया पर हुकूमत की है, जिनमें से 2 मुसलमान और 2 गैर मुस्लिम हैं। काफरों में नमरूद और बख्ते नसर, जबकि मुसलमानों में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और दूसरे हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम हैं। नाज़रीन, ज़ुल्करनैन का नाम सिकंदर है। ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम इनके वज़ीर और जंगलों में अलमदार रहे हैं। ये हज़रत साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और एक बुढ़िया के अकलौते फर्जंद हैं। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के दस्ते हक परस्त पर इस्लाम कबूल करके मुद्दतों उनकी सोहबत में रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनको कुछ वसीयतें भी फरमाई थी। सही कौल यही है कि ये नबी नहीं है बल्कि एक बंदा सालेह हैं जो विलायत के शर्फ से सरफराज हैं। हज़रत ज़ुल्करनैन ने 3 बड़े सफ़र किए जिनको हम अपनी नेक्स्ट दास्तान में बयान करेंगे, जिनमें से तीसरे सफ़र में लोगों ने हज़रत ज़ुल्करनैन से याजूज माजूज के मज़ालिम की शिकायत की और आपकी मदद के तालिब हुए। याजूज माजूज यासिफ बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक फसादी गिरोह है। उन लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है जिसका अंदाज़ा इस हदीस मुबारका से लगाया जा सकता है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि जिनों इंस की कुल 10 हिस्से हैं और उनमें 9 हिस्से याजूज माजूज हैं और बाकी 1 हिस्सा इंसान है। ये औलादे आदम अलैहिस्सलाम से हैं। इनमें मर्द और औरतें भी होती हैं और इनके 3 गिरोह हैं। नंबर 1 तावील, नंबर 2 तारीस और नंबर 3 मुनसिक। इनमें जो भी मरता है 1000 या उससे ज्यादा औलाद छोड़कर मरता है। नाजरीन, ये लोग बला के जंगजू और खूनख्वार और बिल्कुल ही वैशी और जंगली हैं जो बिल्कुल जानवरों की तरह रहते हैं। बहार के मौसम में ये लोग अपने गारों से निकलकर तमाम खेतियां और सब्जियां खा जाते हैं और खुश्क चीजों को लाद कर ले जाते थे। आदमी और जंगली जानवरों, यहां तक कि सांप, बिच्छू, गिरगिट और हर छोटे बड़े जानवरों को खा जाते थे। हज़रत ज़ुल्करनैन से लोगों ने फरियाद की कि आप हमें याजूज माजूज के शर और उनकी एज़ा रसानियों से बचाइए, और इन लोगों ने इनके एवज कुछ माल देने की भी पेशकश की। तो हज़रत ज़ुल्करनैन ने फरमाया कि मुझे तुम्हारे माल की ज़रूरत नहीं है,
اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کچھ دیا ہے، بس تم لوگ جسمانی محنت سے میری مدد کرو۔ چنانچہ آپ نے دونوں پہاڑوں کے درمیان بنیاد کھدوائی۔ جب پانی نکل آیا تو اس پر پگھلائے تانبے کے گارے سے پتھر جمائے گئے اور لوہے کے تختے نیچے اوپر چن کر ان کے درمیان میں لکڑی اور کوئلہ بھر دیا گیا اور اس میں آگ لگوا دی گئی۔ اس طرح یہ دیوار پہاڑ کی بلندی تک اونچی کر دی گئی اور دونوں پہاڑوں کے درمیان کوئی جگہ نہ چھوڑی گئی۔ پھر پگھلایا ہوا تانبا دیوار میں ڈال دیا گیا، جو سب مل کر بہت ہی مضبوط اور نہایت مستحکم دیوار بن گئی۔ حدیث شریف میں ہے کہ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں اور دن بھر جب محنت کرتے کرتے اس کو توڑنے کے قریب ہو جاتے ہیں تو ان میں سے کوئی کہتا ہے کہ اب چلو باقی کل توڑ ڈالیں گے۔ دوسرے دن جب وہ لوگ آتے ہیں تو خدا کے حکم سے وہ دیوار پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ جب اس دیوار کے ٹوٹنے کا وقت آئے گا تو ان میں سے کوئی کہے گا کہ اب چلو انشاءاللہ تعالی کل اس دیوار کو توڑ ڈالیں گے۔ ان لوگوں کے انشاءاللہ کہنے کی برکت اور اس کلمہ کا یہ پھل ہوگا کہ دوسرے دن دیوار ٹوٹ جائے گی۔ یہ قیامت کے قریب ہونے کا وقت ہوگا۔ دیوار ٹوٹنے کے بعد یاجوج ماجوج نکل پڑیں گے اور زمین میں ہر طرف فتنہ و فساد اور قتل و غارت کریں گے۔ چشموں تالابوں کے پانی پی ڈالیں گے اور جانوروں اور درختوں کو بھی کھا ڈالیں گے۔ زمین پر ہر جگہوں میں پھیل جائیں گے، مگر مکہ مکرمہ، مدینہ طیبہ اور بیت المقدس، ان تینوں شہروں میں یہ داخل نہیں ہو سکیں گے۔ اور قرب قیامت سے پہلے اللہ تعالیٰ زمین پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجے گا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین سے 6 چیزوں کو اٹھا لے جائیں گے۔ نمبر 1 قرآن مجید، نمبر 2 تمام قسم کا علوم، نمبر 3 حجر اسود، نمبر 4 مقام ابراہیم، نمبر 5 حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تابوت، نمبر 6 5 نہریں جو جنت سے جاری ہوئی ہیں، جہون، سیحون، تجلا، فرات اور دریائے نیل۔ ہو سکتا ہے کہ کسی کے ذہن میں سوال آئے کہ یاجوج ماجوج دکھنے میں کیسے ہوں گے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ حدیث پاک میں یاجوج ماجوج کے بارے میں ہے کہ وہ چوڑے چہرے والے، چھوٹی آنکھوں والے، موٹے بالوں والے ہوں گے۔ یاجوج ماجوج کا ظہور اس وقت ہوگا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوگا کہ مسلمانوں کو کوہ طور پر لے جاؤ، اس لیے کہ ایسے لوگ اب ظاہر ہونے والے ہیں جن سے لڑنے کی طاقت کسی میں نہیں ہوگی۔ جب یہ قتل و غارت، فتنہ فساد سے فارغ ہو جائیں گے تو یہ کہیں گے کہ زمین والوں کو تو ختم کر لیا ہے، آؤ اب آسمان والوں کو قتل کریں۔ اللہ اکبر۔ یہ کہہ کر اپنے تیر آسمان پر پھینکیں گے۔ خدا کی قدرت تو دیکھیے، ان کے تیر آسمان سے جب نیچے گریں گے تو ان پر خون لگا ہوگا۔ یہ اپنی انہی حرکت میں مشغول ہوں گے، اور وہاں پہاڑ پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں سمیت موجود ہوں گے۔ پھر جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کی گردنوں میں کیڑے پیدا ہو جائیں گے اور یہ سب ہلاک ہو جائیں گے، تب ان کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ سے اتریں گے اور دیکھیں گے کہ تمام زمین ان کی لاشوں سے بھری پڑی ہے اور بدبو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی شان تو دیکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ کچھ ایسے پرندے بھیجے گا جن کی گردنیں اونٹ جتنی ہوں گی۔ وہ یاجوج ماجوج کے ان جسموں کو اٹھا کر لے جائیں گے جہاں اللہ چاہے گا۔ قرآن مجید کی سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے
جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ یہاں تک کہ جب کھو لے جائیں گے یاجوج مجوج اور وہ ہر بلندی سے ڈھلکتے ہوں گے۔ ناظرین، یاجوج ماجوج کی داستان سے ایک بات سوچنے کو ملتی ہے کہ زمین میں قتل و غارت کرنے اور فساد پھیلانے والوں کا انجام ہلاکت والا ہی ہوتا ہے، تو ہمیں اس سے سبق سیکھنا چاہیے اور آخرت کی تیاری کرنی چاہیے۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، ہم پر رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔